आज से आप भी वाइटल टी के पैक्स लाएं and get a chance to win big with Vital. Vital पियो, जिंदगी जियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और पॉडकास्ट के साथ आज आपसे मुलाकात हो रही है। और सबसे पहले तो जैसे हर दफ़ा कहा जाता है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। पिछले दिनों बड़ी एक तो कुछ बिज़ी रहे, अपना असेंबली का इजलास भी चल रहा था और शादियां आजकल बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो इसलिए शादियों में मसरूफियत काफ़ी रही, इसलिए गुफ्तगू नहीं होती, आपके साथ हो नहीं सकी। असल में तो मसला बड़ा अहम मसले थे कई जिन पर बात करना चाह रहा था। सबसे पहले तो वेनेजुएला के मामले पे कि ये किस तरह से यहाँ तक नैज तक बात पहुँची कि एक मुल्क के सदर को, एक सोवरेन कंट्री के, एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क के सदर निकोलस मडूरो को मरीन्स ने आकर उनको उठाकर और वहाँ से ले गए और अमेरिका के अंदर ले जाकर उसे बैठा दिया। और ये इस तरह बिल्ड हुआ मामला कि सबसे पहले तो नोबेल पीस प्राइज़ के लिए जो ट्रंप को एक बड़ी ख्वाहिश थी कि उसने 8 ममालिक के अंदर बकौल उसके जंग रुकवाई, और इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान की जंग में उनका बड़ा अहम किरदार था। और ये जंग ना सिर्फ उन्होंने रोकी बल्कि पाकिस्तान के हाथ में बहुत सी बातें की। और थोड़ा सा इससे पहले मैंने एक व्लॉग में ये कहा था कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो दौरा था पहला एज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ विद DGISI और ट्रंप के साथ जो मीटिंग हुई थी, उसमें बड़ी अहम गुफ्तगू हुई आपस में उनकी, और उन्होंने कन्विंस किया मेरी अपनी एक जो तजिया है उसके मुताबिक, उसे कन्विंस किया कि उस वक्त ईरान पे एक तो बॉम्बिंग ना करें जब इसराइल और ईरान का कशमकश चल रही थी, और दूसरा उन्होंने कहा कि कभी अपने सोल्जर्स को वहाँ ना उतारें, डोंट पुट योर फीट ऑन द ग्राउंड, कि वहाँ से फिर आपका निकलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और ये एक मरतबा नहीं, कई मरतबा, एक तो उनका हेलीकॉप्टर गया था, उसको गिरा दिया गया था, और फिर कई मरतबा अटैम्प्ट होते रहे। फिर वेनेजुएला के अपोजिशन लीडर जो है वहाँ की मारिया कोरिना, जो ट्रंप की बड़ी फेवरेट है, उसको नोबेल पीस प्राइज़ के लिए इस बार बुलाया गया कि जैसे उसने बहुत कोई अहम किरदार अदा किया, और ट्रंप की जगह उसको पीस प्राइज़ जो है वो दिया गया कि उसने बहुत बड़ी जद्दोजहद की है जमहूरियत के लिए वहाँ पर। और वो पीस प्राइज़ लेने से पहले उसने अपील की अमेरिकी हुकूमत से कि आप डायरेक्टली इंटरवीन करें वेनेजुएला के अंदर। यानी एक अपोजिशन लीडर कह रही है कि आप जाकर मेरे ही मुल्क को अटैक करें जाकर, और मेरे ही मुल्क के अंदर जो है मेरे ही सदर को उठाकर वहाँ से ले आएँ और मुझे ले जाकर वहाँ पर बिठा दें। और फिर उसका जो पीस प्राइज़ मिला, नोबेल पीस प्राइज़ उसको मिला, उसने जाकर ट्रंप को पिछले दिनों दिया, और उस पर बड़ी अहम गुफ्तगू हुई। और ट्रंप ने फिर बड़े आराम से उसको कह दिया कि हमारी जो आपके है डेल्सी रोड्रिगस जो वाइस प्रेसिडेंट नॉमिनेटेड इंटरम प्रेसिडेंट, उसके साथ बड़ी अच्छी गुफ्तगू है, और मैं समझ रहा हूँ कि बहुत अच्छा काम कर रही है, और हमारे साथ उसका एक बड़ा अच्छा रेपो जो है वो पैदा हो रहा है, और आप एक अच्छी अपोजिशन लीडर का किरदार अदा करती रहेंगी। बाद में ट्रंप ने उस पर अपोलोजाइज़ किया और ये कहा कि नहीं वो बहुत अच्छी खातून है, और उसने ला के मुझे अपना गोल्ड का नोबेल पीस प्राइज़ लिख के दे दिया कि आई गिव इट टू प्रेसिडेंट ट्रंप फॉर हिज एफर्ट्स ऑफ स्टॉपिंग 8 वॉर्स, यानी 8 जंगें ख़त्म करने की खातिर मैं उसको दे रही हुई है, और उसने लेकर रख भी लिया। तो ये कहा जा रहा था कि ये आप किसी और को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, लेकिन माजी में मैं उस तारीख में नहीं जाना चाहता कि बहुत से लोगों ने ये लेकर पीस प्राइज़ जो है, एक ने तो यहाँ तक कि वो गया हिटलर के जो मीडिया का था, गोबल्स मास्टरमाइंड जो मीडिया को उसके लिए चलाता था, सोशल मीडिया तो उन दिनों में नहीं था, उसने गूगल से मीटिंग की और वापस जाने के बाद अपना जो है नोबेल पीस प्राइज़ उसको भेज दिया कि आप इसके ये मैं आपको पेश कर रहा हूँ अपना। बहरहाल बात ये यहाँ ख़त्म नहीं हुई। वेनेजुएला में पहले बहुत सी उनकी जो शिप्स थी उन पर अटैक किया गया जो कि तेल लेकर जा रही थी, और ये इल्ज़ाम लगाया गया कि ये ड्रग्स हैं। हालांकि वेनेजुएला जो है वो ड्रग्स में इतना वो नहीं है कि कहा जाए कि ये सिर्फ ड्रग एक्सपोर्टिंग है, और साउथ अमेरिका में कई ममालिक हैं जो कि बहुत ज़्यादा ड्रग्स को करते हैं। वेनेजुएला नहीं करता, अपना तेल बेच रहा था, और वेनेजुएला में दुनिया का सबसे ज़्यादा तेल वहाँ है। जब सऊदी का और दीगर ममालिक का तेल ख़त्म हो जाएगा वहाँ पर भी चलता रहेगा वो तेल, और वो हैवी वेट ऑयल है जिसकी मिक्सिंग के बगैर वो दूसरा तेल जो है वो नहीं चलता, और इसकी बड़ी सख्त ज़रूरत है। ये चाइना, रशिया और सारे इसको लेते थे वेनेजुएला से, और वेनेजुएला की ज़रा थोड़ा सा ट्रेड जो था वो रशिया की तरफ था, तो इसलिए भी ट्रंप को तकलीफ हो रही थी कि मेरे नेबरहुड में ये कम्युनिस्ट किस तरह आ गए। बहरहाल हुआ ये कि मकसद जो था वो बॉटम लाइन ये थी कि तेल पे कब्ज़ा करना था, वो उन्होंने कब्ज़ा कर लिया, और एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क के सदर को उठा के चाहे जैसा भी था वो उसको ले जाकर वहाँ पर कोर्ट्स के अंदर ट्रायल कर रहे हैं, उसका मतलब तमाशा बना रहे हैं कि जी ये एक बहुत ही जालिम आदमी था और ड्रग्स को एक्सपोर्ट करता था वगैरह वगैरह। वो तो चलो तारीख बताएगी, और ना ही उसको कोई अपने आप को डिफेंड करने का
موقع ملے گا. ہم نے دیکھ لیا کہ عافیہ صدیقی پہ کس قسم سے جھوٹے الزام لگا کر اس کو لے جا کر 80 سال کی قید دے دی, اور ایک حکومت کے بعد دوسری حکومت کوشش کر رہی ہے, وعدے کر رہی ہے, لیکن وہ پورے نہیں ہو سکے. تو امریکہ جو چاہتا ہے وہ کر لیتا. یہ بات یہاں رکے گی نہیں. اب وہ گرین لینڈ میں چاہ رہے ہیں کہ جائیں اور قبضہ کریں, اور گرین لینڈ کے بعد وہ کوشش کریں گے کیوبا کے اندر تھوڑا بہت کچھ کرنے کی کوشش کریں گے. دیکھتے ہیں کہ وہاں کیوبا میں کچھ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. کیوبا تو ایک ایسا ملک ہے جس پہ امریکہ کینیڈی کے زمانے میں میزائل کرائسس جو ہوئے تھے, میسل کرائسس, اس سے لے کر اب تک امریکہ کی پوری کوشش رہی ہے, لیکن وہ کامیاب نہیں ہوا یہ کرنے میں. لیکن گرین لینڈ پہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس نے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی گفتگو کے ذریعے یا زور کے ذریعے کسی نہ کسی طریقے سے قبضہ کرنا ہے, کہ وہاں پہ چائنا کا انفلوئنس اور وہ جو ایک ایسا جگہ خطہ ہے جو بڑا اہم ہے ٹرانسپورٹیشن کے لیے دیگر کا, کہ وہ اپنے قبضے میں وہ کر لیں. آج سے آپ بھی وائٹل ٹی کے پیکس لائیں اینڈ گیٹ اے چانس ٹو ون بگ ود وائٹل. وائٹل پیو. پھر آپ دیکھیں کہ خطے میں کیا ہو رہا ہے. وہاں سے نکل کر پھر ایران کی طرف توجہ ہو گئی, اور اب ایران کو جو ہے وہ ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا تھا, اور تقریباً تیاری تھی کہ وہاں پر بومنگ کر کر اور ان کے جو ہے وہ تنصیبات کو نقصان پہنچایا جائے, اسرائیل کی جو خواہش ہے اس کو پورا کیا جائے. اور بات جو میرے نزدیک یہ ہے کہ وہاں جو رضا شاہ پہلوی ان کے کراؤن پرنس ہے, اور اس کی تقریباً میرا خیال ہے تقریباً 65 سال عمر ہے ان کی, وہ ایک کوئی اتنا پسندیدہ شخصیت نہیں ہے ایران کے اندر. اگر تھوڑے بہت لوگ اس کو پسند بھی کرتے ہوں گے. جب اس نے کال دینی شروع کی تو وہ جو ایک جوش و جذبہ تھا, ایک جو موومنٹ شروع ہوئی تھی رجیم چینج کے لیے, جس میں پیسے ڈالے جا رہے تھے اور اوپنلی سپورٹ کیا جا رہا تھا, اس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, ان کے دیگر لوگوں نے کھل کر یہ کہا کہ جی ہم وہاں پہ رجیم چینج چاہتے ہیں اور ہم جو کر سکیں گے وہ کریں گے. لیکن پھر رشیا اور چائنا جب ایران کے ساتھ کھڑا ہو گیا, اور رشین جہاز جب ایران کی فضائی حدود کے اندر اڑنا شروع ہوئے, تو پھر میرا خیال ہے کہ ڈبل مائنڈڈ ہو گیا امریکہ, اور بیٹر سینس پریویل کی ہے. اور امریکہ نے بھی پاکستان نے بھی ایک بڑا اچھا کردار ادا کیا کہ ہماری ایئر اسپیس جو ہے وہ استعمال نہیں ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے خطے کے اندر وہ آلریڈی بڑا ڈینجرس ہے. یمن کا سعودی عربیہ اور UAE آپس میں آمنے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں. صومالی لینڈ کے اندر کیا کیا جا رہا ہے, کون اس کو سپورٹ کر رہا ہے, کون نہیں کر رہا. سوڈان کے اندر آپس میں مسلمان جو ہے, ایک ملک دوسرے ملک کے ایک سپورٹ کر رہا ہے, اور دوسری پارٹی کو ایک اپنا اسلامی ملک سپورٹ کر رہا ہے, اور آپس میں مسلمانوں کو لڑوا کے مروا کے یہ مجھے سمجھ نہیں کہ کیا حاصل کیا کرنا چاہ رہے ہیں, بجائے اس کے کہ متحد ہوں اور اس کا مقابلہ کر سکیں. وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم ہر جگہ پہ کہیں نہ کہیں پنگا کہہ لیں اس کو یا جو بھی کہہ لیں وہ ہم لے لیں, اور کس طرح سے یہ آمنے سامنے آئے کہ آپس میں میرے خیال میں تلخی پیدا ہو جانی تھی, کہ پھر بھی کوئی تھوڑا بہت آپس میں میرے خیال میں کوئی اختلافات دور ہوئے, لیکن طریقہ کار بہت غلط ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس وقت مسلمانوں میں اگر کوئی ملک کوئی کردار ادا کر سکتا ہے تو وہ پاکستان ہے. پاکستان کی طرف سب دیکھتے ہیں محبت کی نگاہ سے, اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پاکستان اپنا کردار ادا کرے, اور ماضی میں بھی پاکستان کردار ادا کرتا رہا ہے. میں کئی مثالیں دے سکتا ہوں کہ جنرل ضیاء الحق شہید کے زمانے میں جب UAE کے اندر پرابلم ہوا تھا تو انہوں نے سب نے رجوع کیا تھا, اور پھر انہوں نے آپس میں گفتگو کر کے دونوں پارٹیوں سے ان کو سمجھایا تھا, اور شارجہ میں جو حکمران کو تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ ختم ہو گئی تھی پھر. تو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ اب سعودی عربیہ, پاکستان اور ترکی اور دیگر ملک مل کر اس خطے میں کم از کم آپس میں مسلمان جو ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں ان کو روکیں, اپنا نقصان ہوگا یہ. اور پھر ایران نے جو بات کہہ دی ہے وہ بھی بڑے غور کیا ہے, اور انہوں نے سیدھا کہہ دیا کہ امریکہ اگر ہم پہ حملہ کرے گا تو ہم ان ٹھکانوں میں ماریں گے جہاں پر امریکہ کی بیسز ہیں یا ان کے لوگ ہیں, اور وہ کہاں پر ہیں, وہ سارے مسلم ممالک ہیں جو بالکل رسائی میں ہیں ایران کی. ایک میزائل انہوں نے پہلے قطر میں مارا تھا, اس سے اگلے دن جا کے پھر امن قائم ہو گیا تھا. تو آئندہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ نقصان ہونے کا خطرہ ہے. اسٹریٹ آف ہرموز ان کے مطلب قابو میں ہے, وہ کسی وقت بھی تیل کی آمد و رفت جو ہے اس کو بند کر سکتے ہیں, اور اس سے سارے خطے کا اور سب کا نقصان ہوگا. اور جیسے گولڈ کی قیمت اب کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے, پھر تیل کی قیمتیں بھی باہر ہو جائیں گی, اور ہم ایک قسم سے اگر ان چیزوں کو روکا نہ ابھی سے تو ہم ایک اور ورلڈ وار کی طرف چلے جائیں گے. اور جگہ جگہ یہ آپس میں جیسے یورپ اور امریکہ کی اب آپس میں ایک قسم کی تلخی پیدا ہو گئی ہے, گلف کے اندر, مڈل ایسٹ کے اندر ملکوں کی آپس میں تلخی پیدا ہو گئی ہے. ہندوستان, پاکستان, افغانستان, ایران ایک پیج پہ نہیں آ رہے سارے, تو اور ہندوستان پوری کوشش کر رہا ہے. خیر اس کو منہ کی کھانی پڑی ہے, ایران میں بھی چاہ باہر سے اس کو اپنا پیک کر کے واپس جانا پڑ گیا, تو بڑا فرق پڑے گا اس سے. تو آئندہ کے لیے میں سمجھتا ہوں یہی ہے کہ ہمیں بڑا سوچ سمجھ کے پرو ایکٹیو کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ ان تمام چیزوں کو روکا جا سکے.